اے میرے مولا حسن، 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 حسن کا پیار زمانے کو چین دیتا ہے، حسن کا پیار زمانے کو چین دیتا ہے، اسی کا نام تخیل کو سہن دیتا ہے، کوئی بھی چیز جو مانگو امام سوئم سے، حسن سے لے کے اجازت، حسن سے لے کے اجازت حسین ہے، جو نبی کے لیے آئینہ ہے حسن سے بھی جو پہلے بنا ہے، وہ یقین حسن مجھے تباہ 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 ہے، کوئی اب تر کہے مصطفیٰ کو ہے جسارت یہ کس کی زبان میں، کوئی اب تر کہے مصطفیٰ کو ہے جسارت یہ کس کی زبان میں، نسل ایسی چلی اس نبی کی، اب ہے سادات سارے جہاں میں، نسل ایسی چلی اس نبی کی، اب ہے سادات سارے جہاں میں، جس کے دم سے نبی باپ ٹھہرے، نسل سرور کی جو ابتدا ہے خوش ہے مخلوق رب کی تمامی، پہنا اس نے جو تاج امامی، خوش ہے مخلوق رب کی تمامی، پہنا اس نے جو تاج امامی، سیدہ کو ہے دینی سلامی، کرنے سیدہ کو ہے دینی سلامی، کرنے آئے ملک ہیں غلامی، کون ہے جو امیر جہاں ہے، تاج سب سے کبا کا ملا ہے، وہ یقین حسن مجھ تباہ ہے، وہ یقین حسن مجھ تباہ ہے، حسن مجھے تباہ ہے، وہ یقین حسن مجھے تباہ ہے، وہ یقین حسن مجھے تباہ ہے، ہے جہاں میں امام حسن وہ سیدہ کے صحن کا چمن وہ، ہے جہاں میں امام حسن بدل، آ گئے ہیں مٹانے محل
مگر وہ آ گئے ہیں مٹانے محل وہ جس کی آمد پہ نازا خدا ہے اور خوش خود شبی ہے خدا ہے جس کی سیرت محمد کے جیسی اور صورت میں جو مرتضی ہے جس کی سیرت محمد کے جیسی اور صورت میں جو مرتضی ہے جس کو مادر ملی فاطمہ سی اور نانا ملا مصطفیٰ ہے جس کو مادر ملی فاطمہ سی اور نانا ملا مصطفیٰ ہے فاطمہ کا ہے پہلا ستارہ سب کا جو دوسرا رہنما ہے وہ یقین حسن مجتبیٰ مسجد میں چل کر تو دیکھیں عرش اترا ہوا ایک طرف ہے ہو مسجد میں چل کر تو دیکھیں عرش اترا ہوا ایک طرف ہے پڑھ رہے ہیں نمازی نمازیں نور سے ایک بھرپور صف ہے پڑھ رہے ہیں نمازی نمازیں نور سے ایک بھرپور صف ہے نو اماموں کا شبیر مولا جس شہنشاہ کے پیچھے کھڑا ہے وہ یقین حسن مجتبیٰ ہے حسن مجھے تباہ ہے